الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. یہ دنیا امتحان گاہ ہے، یہ سیر گاہ نہیں، تماشا گاہ نہیں، آرام گاہ نہیں، یہ امتحان گاہ ہے. افسوس کہ ہم نے اس کو چراغاہ بنا لیا. اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اور دنیا کی زندگی دھوکے کی متاع ہے. یعنی اس دنیا میں انسان کو دھوکے بہت لگتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ دنیا فل آف الیوژنز ہے. الیوژن کہتے ہیں کہ اگر آدمی گاڑی چلا رہا ہو گرمی کے موسم میں، تو اسے دوپہر کے وقت سڑک کے اوپر پانی محسوس ہوتا ہے، اس کو سراب کہتے ہیں. تو پانی ہوتا نہیں، محسوس ایسے ہوتا ہے کہ جیسے سڑک کے اوپر پانی ہے، اس کو الیوژن کہتے ہیں. اگر دو ٹرینیں سائڈ بائی سائڈ کھڑی ہوں اور مسافر ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہوں، تو ایک ٹرین بھی چلے تو دوسری ٹرین کے بندے بھی سمجھتے ہیں کہ ہماری ٹرین چل پڑی، حالانکہ وہ ٹرین کھڑی ہوتی ہے، دوسری چل رہی ہوتی ہے. تو اس کو الیوژن کہتے ہیں کہ حقیقت کچھ ہو اور بندہ کچھ سمجھے. تو یہ دنیا کی زندگی دھوکے کا گھر ہے، اس میں بھی بہت دھوکے ہیں، اور یہ لکھے پڑھے سمجھدار عقل مند لوگوں کو لگتے ہیں. چنانچہ دنیا میں دھوکا یہ ہے کہ انسان ایمان سے محروم رہے یا اعمال سے محروم رہے، ایسی زندگی گزارے کہ یا تو موت کے وقت ایمان سے محروم ہو جائے، یا پھر قیامت میں کوئی اس کا گریبان پکڑنے والا کھڑا ہو جائے. جو آدمی ایسی زندگی گزار کے جائے کہ اس کو قیامت کے دن شرمندگی ہو، وہ گویا دھوکے میں پڑا ہوا شخص ہے. آپ اس کرائٹیریا پر اپنے آپ کو دیکھیں تو پتہ چلے گا کہ ہم میں سے کتنے لکھے پڑے ایسے لوگ ہیں جو آخرت کی تیاری صحیح طریقے سے نہیں کر رہے، وہ گویا دھوکے میں پڑے ہوئے لوگ ہیں. اس لیے فرمایا، یا اہل الغفلت والمال والسرور، اعلموا، جان لو، ان الدنیا دار الفناء والغرور، دنیا کی زندگی فنا ہونے والی ہے اور دھوکے کا گھر ہے. والآخرت دار البقاء والسرور، اور آخرت کی زندگی باقی رہنے والی اور خوشی کا گھر ہے. فذکروا فضیحة القیامة والصراط والنشور، قیامت کے دن اور پل صراط کے اوپر جب گزرنا ہوگا تو اس دن کی شرمندگی کو یاد رکھو. چنانچہ عقل مند انسان وہی ہوگا جو اس دنیا میں ایسی واچ فل اور ویجیلنٹ زندگی گزارے کہ وہ اپنے رب کے ہر حکم کو پورا کرے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر سنت مبارکہ کو پورا کرے، حتیٰ کہ وہ اللہ تعالیٰ کو راضی کر لے. تو ہمارا مقصد زندگی اللہ کو راضی کرنا، تاکہ قیامت کے دن سرخروئی نصیب ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس معاملے میں ہمیشہ متفکر رہتے تھے. چنانچہ کتابوں میں لکھا ہے کہ نبی علیہ السلام متواصل الحزن دائم الفکر، مستقل غم زدہ رہتے تھے، فکر مند رہتے تھے. یہ امت کا فکر تھا
کہ ان کا آخرت میں کیا بنے گا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس امت میں سب سے آگے نکل گئے ان کے بارے میں حدیث پاک کے الفاظ ہیں رجل حزین, کہ وہ حزن و ملال والے انسان تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں نبی اسلام نے فرمایا لو کان بعدی نبیاً لکان عمر, ان کے بارے میں فرمایا کثیر البکا, بہت زیادہ روتے تھے حتیٰ کہ آنسوؤں کے زیادہ بہنے کی وجہ سے ان کے رخساروں پہ نشان پڑ گئے تھے. اب یہ بات ذرا غور طلب ہے کہ اتنا روئے کہ چہرے پر لکیروں کے نشان محسوس ہوں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ تہجد کی نماز پڑھ رہے تھے تو فرمانے لگے یا سفرا یا بریزا ذکر غیری, اے سونا اے چاندی میرے غیر کو دھوکہ دے, میں تیرے دھوکے میں پھنسنے والا نہیں. چنانچہ جتنے لوگ اس دنیا میں کامیاب زندگی گزار گئے یہ وہ تھے کہ جو فکر مند رہتے تھے اور آخرت کی تیاری میں لگے رہتے تھے. اس کی مثال یوں سمجھیے کہ اگر کسی طالب علم کا امتحان ہو تو آپ دیکھیں گی کہ امتحان سے 2 مہینے پہلے وہ طالب علم مختلف تقاریب میں جانا چھوڑ دے گا, گیم کرنا چھوڑ دے گا, ہر وقت پڑھنا اس کا معمول بنے گا, کم کھائے گا, کم سوئے گا, دوست آئیں گے ملنے کے لیے ان کو بھی نہ کر دے گا اور ہر وقت کتابوں میں مشغول رہے گا. کیوں؟ اس کو پتہ ہے کہ مجھے امتحان میں اپیئر ہونا ہے, آج محنت کروں گا کل اچھا نتیجہ ملے گا. چنانچہ جو تیاری اچھی کرتے ہیں یہ لوگ ہوتے ہیں جو ہر مضمون میں 1+ لیتے ہیں, جن کا جی پی اے 9 سے اوپر چلا جاتا ہے. آج دنیا میں ہم اگر اسی طرح آخرت کے لیے فکر مند ہوں اور دن رات کے اوقات کو ضائع کرنے کی بجائے شریعت کے مطابق استعمال کریں تو یقیناً آخرت میں ہماری کامیابی ہوگی. چنانچہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کرتے تھے کہ ہر مومن کو اس دنیا میں 6 غم ہوتے ہیں, 6 غموں کے علاوہ کوئی ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو ہر مومن کو ہوں گے. سب سے پہلا غم کہ اہل و عیال ذکر سے غافل نہ کر دیں. اللہ رب العزت قرآن مجید ارشاد فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ, تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں. یہ اللہ رب العزت کا فرمان ہے. تو معلوم ہوا کہ اکثر جو غفلت زندگی میں آتی ہے یا مال کی وجہ سے یا اولاد کی وجہ سے. تو آپ دیکھیں کوئی آدمی کمانے کی وجہ سے حرام کھا رہا ہے تاکہ میرا پیسہ زیادہ بڑھ جائے, پیسے کی ہرس ہے زکات نہیں دے رہا, پیسے کی ہرس ہے لوگوں کے ساتھ بددیانتی کر رہا ہے, اور کئی مرتبہ دنیا کے اندر عیش کا وقت گزارتا ہے اپنے بیوی اور بچوں کی وجہ سے, اس کو فرصت ہی نہیں ملتی. بیوی اور ٹی وی کو پورا وقت مل جاتا ہے, 5 وقت کی نمازوں کے لیے فرصت نہیں ہوتی. تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تمہارے مال اور تمہاری اولادیں تمہیں کہیں غفلت میں نہ ڈال دیں. ذرا اور ڈیٹیل پہ اگر چلے جائیں تو آپ دیکھیں کہ شادی بیاہ پہ انسان سنتوں کو بھول جاتا ہے, رسم و رواج اسے یاد رہ جاتے ہیں. وہ انسانوں کو خوش کرتا ہے, پروردگار کو ناخوش کر لیتا ہے. وہ دنیا کے سارے طور طریقے اپنا لیتا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو بھول جاتا ہے. اسی طرح بعض عورتیں ہیں جن کو پردہ کرنا بوجھ نظر آتا ہے اور پھر خاوند بھی ان کو اجازت دے دیتے ہیں بے پردگی کی زندگی گزارنے پر. یہ دھوکہ نہیں تو اور کیا ہے.
ہمارے اکابر اس معاملے میں بہت زیادہ فکر مند رہتے تھے، خود بھی شریعت پر چلتے تھے، اہل خانہ کو بھی تلقین کرتے تھے، حتیٰ کہ سینا صدیق خانوں نے فرمایا کہ میں بیت المال سے سب سے کم پیسے لوں گا، اتنے کہ میری بس ضرورت پوری ہو جائے۔ چنانچہ ان کے بارے میں آتے ہیں کہ ان کی بیوی نے ایک مرتبہ کہا کہ بہت عرصہ ہو گیا، جی چاہتا ہے کوئی سویٹ ڈش بنانے کو۔ انہوں نے فرمایا ہر عام آدمی سویٹ ڈش نہیں کھا سکتا، لہذا میں سب کا ذمہ دار ہوں، میں عام آدمی جیسی زندگی گزاروں گا۔ بیوی کئی دن کہتی رہی، پھر بیوی نے سوچا کہ کیوں نہ میں اسی ماہانہ میں سے کچھ پیسے بچا کے اس میں سے پھر کچھ دن حلوہ بنا لوں۔ چنانچہ ایک دن آپ گھر آئے تو آپ نے دیکھا کہ گھر میں روٹی کے ساتھ حلوہ بھی بنا ہوا تھا۔ آپ نے اہلیہ سے پوچھا کہ یہ پیسے تجھے کہاں سے ملے؟ اس نے کہا کہ جی میں اپنے پیسوں میں تھوڑی تھوڑی بچت کرتی رہی، حتیٰ کہ میں نے سویٹ ڈش کے پیسے بچا لیے اور آج سویٹ ڈش پکائی۔ آپ نے فرمایا کہ اب ثابت ہو گیا کہ میرا بیت المال میں سے اتنا پیسہ فالتو آتا ہے، لہذا آپ نے اپنے بیت المال کے پیسے میں سے آئندہ اتنے پیسے کم کر دیے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس فتوحات کا مال آیا تو بوتلوں کے اندر بہت بڑا تھا۔ آپ کی اہلیہ کہنے لگی کہ حضرت آپ جیسے کہتے ہیں میں تقسیم کر دیتی ہوں۔ فرمایا نہیں، آپ نہ کریں، کوئی اور کرے۔ اہلیہ نے کہا کہ آپ میرے اوپر اعتماد نہیں کرتے کہ میں ٹھیک ٹھیک تقسیم کروں گی؟ فرمایا کہ ہاں، یہ بیت المال کا مال ہے، جب آپ اس کو تقسیم کرنے کے لیے بیٹھیں گی تو اس وقت آپ کے ہاتھوں پہ جو عطر لگے گا وہ تو فالتو ہوگا، میں نہیں چاہتا کہ اتنا بھی کچھ حصہ میرے اہل خانہ کو بیت المال سے زیادہ مل جائے۔ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر خانہ کو ملنے کے لیے آئے، رات کا وقت تھا۔ عمر خانہ نے پوچھا بھائی علی کیسے آنا ہوا، کوئی سرکاری کام ہے یا ذاتی مشورہ ہے؟ انہوں نے کہا بس میں ذاتی مشورے کے لیے آیا ہوں۔ تو اس پر عمر خانہ نے پھونک ماری اور چراغ بجھا دیا، ہر طرف اندھیرا ہو گیا۔ علی رضی اللہ عنہ کہنے لگے بھائی عمر، مہمان کے آنے پہ روشنی جلایا کرتے ہیں، روشنی بجھایا نہیں کرتے۔ تو عمر لانو مسکرایا اور کہنے لگے بھائی علی، آپ نے بالکل صحیح کہا، مگر بات یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو زیب نہیں دیتا کہ ہم بیت المال کے ہم آپس میں ذاتی گفتگو کرتے رہیں اور بیت المال کے پیسے کا تیل جلتا رہے۔ یہ وہ لوگ تھے جو اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھتے تھے، اس لیے کہ انہیں پتا تھا ہمیں قیامت کے دن اللہ کے سامنے آخر جواب دینا ہے۔ تو پہلی بات کہ انسان یہ دیکھے کہ کہیں اہل و عیال کی طرف سے تو انسان غفلت میں نہیں پڑ رہا۔ اسی اللہ تعالیٰ ایک جگہ قرآن مجید میں فرماتے ہیں ان من ازواجکم و اولادکم عدو لکم، کہ بے شک تمہاری بعض بیویاں یا تمہاری اولادیں تمہاری دشمن ہیں۔ قرآن نے جو دشمن کا لفظ استعمال کیا اس لیے، وہ اس لیے کہ ان کی محبت میں آ کے تم شریعت کے خلاف چلتے ہو، وہ تمہارے دوست نہیں، تمہارے لیے دشمن ہے۔ تو جس بیوی کی وجہ سے، بچوں کی وجہ سے انسان جھوٹ بولتا ہے، حرام کماتا ہے، شریعت کے خلاف کام کرتا ہے، یہ بیوی بچے دوست نہیں، یہ بیوی بچے دشمن ہے، اور یہ دشمن کا لفظ قرآن مجید نے استعمال کیا۔ اس لیے اہل خانہ کی ذمہ داری کہ وہ اپنے خامدوں کو کہیں کہ ہماری وجہ سے کام شریعت کے خلاف نہ کرنا۔ چنانچہ ہمارے اکابر کی زندگیوں میں یہ بات لکھی ہوئی ملتی ہے کہ جب شادی ہوتی تھی لڑکی کی تو خامد کے پاس جاتی تھی تو شروع میں خامد بات چیت کی ابتدا کرتا تھا تو وہ اس کی بات غور سے سنتی تھی۔ جب وہ بات کر لیتا تھا تو بیوی کی طرف سے ہمیشہ ایک بات ہوتی تھی کہ میں آپ کے پاس آئی ہوں، اب آپ مجھے حلال کھلائیے گا
میں روکھی سوکھی کھا کے گزارا کر لوں گی، میں جہنم کی آگ میں نہیں جا سکتی۔ تو دلہنیں اپنے خاوندوں سے پہلی رات یہ مطالبہ کرتی تھی کہ خدا کے لیے گھر میں حرام پیسہ نہ لانا، نہ میں کھانا چاہتی ہوں نہ اپنی اولاد کو آئندہ کھلاؤں گی۔ تو وہ عورتیں بھی ایسی تھیں۔ چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ہم اس اینگل پر دیکھیں کہ کہیں اہل خانہ کی وجہ سے، مال کاروبار کی وجہ سے، نوکری کی وجہ سے ہم کہیں اپنے رب کو ناراض تو نہیں کر رہے۔ تو یہ پہلا غم ہے جو مومن کے دل میں ہوتا ہے۔ دوسری بات کہ دنیا آخرت سے غافل نہ کر دے۔ چنانچہ قرآن مجید نے فرمایا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، یہ دنیا کی زندگی یہ دھوکے کا گھر ہے۔ اور واقعی دنیا کی چمک دمک انسان کو اتنا اپنے اندر متوجہ کر لیتی ہے کہ آخرت کی تیاری کے لیے فرصت نہیں ملتی۔ کتنے لوگ ہیں کاروبار میں بہت تیز سمجھدار، پانچ وقت کی نماز کی پابندی نہیں ہوتی، ان سے اگر پوچھیں کہ یہ آپ مسجد میں نہیں آتے تو جواب دیں گے کیا کریں، بس کاروبار میں مصروفیت اتنی ہے ٹائم ہی نہیں ملتا۔ اس لیے فرمایا الدنیا سحارتن، یہ دنیا جادوگرنی ہے، یفرق بین المرء وربہ، یہ بندے اور پروردگار کے درمیان جدائی کر دیتی ہے۔ چنانچہ ہاروت اور ماروت جو جادو لائے تھے، قرآن مجید میں اس کا تذکرہ ہے، مفسرین نے لکھا کہ وہ جادو ایسا جادو تھا کہ میاں اور بیوی کے درمیان جدائی ڈال دیتا تھا۔ یہ دنیا اس سے بڑی جادوگرنی ہوئی کہ جو بندے اور اس کے پروردگار کے درمیان جدائی ڈال دیتے ہیں۔ چنانچہ ہر چیز کا نعم البدل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کا بدل کوئی نہیں ہو سکتا۔ جو اللہ سے جدا ہو گیا اب اس کے لیے کوئی بدل نہیں۔ تو یہ دنیا ایسی ہے، اسی حدیث پاک میں فرمایا الدنیا حلوة خضرة، یہ دنیا بڑی سرسبز ہے اور بڑی میٹھی ہے۔ عام طور پہ آئس کریم انسان کھائے اپنی پسند کی کہ ونیلا مجھے جو ہے وہ فلاں چاہیے، تو پھر اس کا جی ایک کپ کھانے پہ بھرتا نہیں ہے۔ یہ اور بات ہے کہ انسان یہ سوچے کہ بھائی زیادہ ہو گئی، گلا نہ خراب ہو، موٹا نہ ہو جاؤں، مگر طبیعت بھرتی نہیں ہے، طبیعت چاہتی ہے اور کھائی جائے۔ تو فرمایا کہ دنیا میٹھی ہے، جتنا ملتی جائے بندے کا دل اور کرتا ہے۔ نبی السلام نے فرمایا حتیٰ کہ بندے کا دل کرے گا کہ پورا جنگل سونے کا بنا ہوا مجھے مل جاتا، اور اگر وہ مل جائے تو یہ بندہ کہتا کہ مجھے ایک دوسرا جنگل بھی سونے کا بنا ہوا مل جاتا۔ نبی السلام نے فرمایا وہ بھی مل جائے تو یہ تمنا کرے گا کاش ان جنگلوں کا بنانے والا بھی میں ہوتا۔ تو اس لیے انسان کے پیٹ کو قبر کی مٹی بھرتی ہے، دنیا سے کبھی انسان کا پیٹ نہیں بھرتا۔ آپ غور کریں، ایک بندہ دکاندار ہے، اس کا اپنا کوئی سٹور ہے۔ اب اس سے آپ کہیں کہ بھائی آیا کریں مسجد میں، قرآن کا درس ہوتا ہے، حدیث کا درس ہوتا ہے، سنا کریں، وہ کہے گا جی فرصت ہی نہیں میرے پاس، ٹائم نہیں ملتا۔ اب اسی بندے کو اگر کہا جائے کہ جناب ہم آپ کو ایک سٹور اور بنا کے دیتے ہیں، کیا آپ چلا لیں گے؟ کہنے لگا میں بالکل وقت نکال لوں گا۔ تو بھائی اگر دوسرا سٹور چلانے کے لیے یہ وقت نکال سکتا ہے تو مسجد میں آ کے درس سننے کے لیے وقت کیوں نہیں نکال سکتا؟ اس سے معلوم ہوا کہ ہم واقعی دنیا کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے ہوتے ہیں، ضروریات سے بہت زیادہ ہمارے پاس ہوتا ہے۔ تو ہمیں تو چاہیے کہ اب شریعت کی پابندی کریں، مگر ہم آخرت کی تیاری کو چھوڑتے ہیں اور دنیا ہی کے اوپر اتنا خوش ہو کے بیٹھتے ہیں کہ جیسے یہ ہمیشہ یہی رہے گی۔ قرآن مجید نے اس لیے تو کہا کہ ایسے گھر بناتے ہیں لعلکم تخلدون، کہ جیسے تم نے ہمیشہ ہمیشہ انہی گھروں میں رہنا ہے، حالانکہ یہ تو عارضی گھر ہیں، بالآخر دنیا سے انسان چلا جائے گا۔ ایک دفعہ
ہماری ملاقات ایک بوڑھے سے ہوئی جس کی عمر 85 سال تھی. تو اس کو اس حادث نے کہہ دیا کہ جی آپ اب تو فارغ ہیں, نماز کی پابندی کیا کریں. تو اس نے اپنے گھٹنے پہ ہاتھ رکھا اور کہا کہ پیر صاحب دعا کریں یہ گھٹنے کی درد ٹھیک ہو جائے, میں نماز شروع کر دوں گا. عجیب عجیب, یعنی 85 سال میں جو گھٹنے کی درد کے ٹھیک ہونے کے انتظار میں ہے کہ پھر میں نماز پڑھوں گا, اس کو دھوکہ نہ کہیں گے تو اور کیا کہیں گے. چنانچہ ایک مرتبہ ایک صاحب سے ملاقات ہوئی, وہ بیوروکریٹ تھے اور سیکٹری لیول کے آدمی تھے. اس ملاقات میں اس عاجز نے کہا کہ جب تو آپ کی ریٹائرمنٹ ہو گئی تو اب آپ جو ہے تو 5 وقت کی نماز اور تلاوت وغیرہ ان کی پابندی کریں. تو انہوں نے آگے سے اپنے پوتے کو اٹھایا ہوا تھا جو تقریباً 1 سال کا تھا, تو وہ کہنے لگے پیر صاحب میں نے اپنے دل میں ایک ارادہ کر لیا ہے, عہد کر لیا ہے. میں نے پوچھا کیا؟ کہنے لگے عہد یہ کیا ہے کہ میں اپنے اس پوتے کو حافظ بناؤں گا اور جس دن یہ امامت کروائے گا بس میں نے 5 وقت کی فرض نماز اس دن سے شروع کر دینی ہے. میں اتنا حیران ہوا کہ اس کا چہرہ دیکھتا رہا کہ دنیا کے معاملے میں یہ سیکٹری لیول کا آدمی ہے اور دین کے معاملے میں اس کی ایسی مت ماری گئی. کیا اس کو یقین ہے کہ یہ بچہ جوان ہوگا؟ کیا اس کو یقین ہے کہ یہ بچہ حافظ بنے گا؟ کیا اس کو یہ اطلاع مل گئی کہ جب یہ پہلی بار قرآن سنانا شروع کرے گا تو اس وقت تک خود سیکٹری صاحب زندہ رہیں گے, کیا پتہ پہلے موت آ جائے. تو اس لیے یہ دھوکہ اسی کو تو کہتے ہیں کہ بندے نے سوچا ہوتا ہے. چنانچہ کتنے دوست ہمیں ایسے بھی ملتے ہیں, اور جی میں نے نیت کر لی ہے میں انشاءاللہ حج پہ جاؤں گا نا تو میں اس وقت سے بس چہرے پہ سندر سجا لوں گا. بھائی حج پہ جاؤ گے یا نہیں کون جانتا ہے, اگر سنت سجانی ہے تو آج سے سجاؤ, مگر انسان کو یہ دھوکہ ہوتا ہے کہ آج کی بجائے کل, آج کی بجائے کل. تو فرمایا کہ دنیا کہیں انسان کو آخرت سے غافل نہ کر دے. چنانچہ ایک بزرگ فرماتے تھے مسکین ابن آدم, اے ابن آدم تو کتنا مسکین ہے, لباس ہو کفن, جس کا لباس کفن ہے, مرکب ہو جنازہ, جس کی سواری جنازہ ہے, ولد ہو یتیم, اس کے بچے یتیم ہونے والے ہیں, منزل ہو قبر, قبر اس کی منزل ہے, فراش ہو تراب, جس کا بستر مٹی کا بنا ہوا ہے, حلال ہا حساب و حرام ہا عذاب, حلال ہوگا تو اس کا بھی حساب دینا پڑے گا اور اگر حرام ہوگا تو پھر پکا عذاب ہوگا. اللہ اکبر کبیرا. تیسرا فرماتے تھے کہ یہ غم ہوتا ہے انسان کو کہ شیطان اعمال کو باطل نہ کر دے. چنانچہ یہ مستقل ایک فکر ہے کہ ہمارا پکا دشمن جس کا نام شیطان ہے وہ ہمارے پیچھے پڑا ہوا ہے. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں واضح لفظوں میں فرمایا ان شیطان لکم عدوا فاتخذوه عدوا, کہ لوگو شیطان تمہارا دشمن ہے تم اس کو دشمن ہی بنا کے رکھو. چنانچہ یہ شیطان ہمارے پیچھے پڑا رہتا ہے اور ہمیں اعمال سے محروم کرتا ہے. اب ذرا غور کرنا کہ یہ کیسے اعمال سے محروم کرتا ہے. 3 طریقے ہیں, یہ بات بہت اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیں کہ شیطان کے 3 طریقے ہیں جن طریقوں سے وہ انسان کو اعمال سے محروم کرتا ہے. سب سے پہلا طریقہ کہ وہ نیک عمل کرنے کے بارے میں ذہن میں ڈالتا ہے کہ اچھا کر لینا, یہ نہیں کہ ابھی نہیں کر لوں گا, میں کل سے نمازی بن جاؤں گا, بس میں آئندہ جب پہلا سال شروع ہوگا تو نئے سال سے میں یہ کروں گا, میں حج شروع کروں گا تو اس وقت سے میں توبہ کر لوں گا. یہ جو ہے نا سوف افعل, میں کل کروں گا. فرمایا حلق المتصوفون, کل کرنے والے ہلاک ہو گئے. کون جانتا ہے زندگی میں کل آئے گی یا نہیں آئے گی.
تو سب سے پہلے تو وہ مؤخر کرواتا ہے, اچھا کل سے یہ شروع کریں گے. اور آپ اگر غور کریں تو واقعی انسان ایسے ہی کرتا ہے, کوئی بھی کام ہو نیکی کا, اچھا کل سے شروع کریں گے, اللہ کے راستے میں خرچ کر لیں, اچھا پہلی تاریخ سے ہم انشاءاللہ کچھ صدقہ دیں گے. نیکی کے بارے میں یہ نہیں کہ ابھی شروع کریں. ہمارے بزرگوں کا تو یہ حال تھا کہ ایک بزرگ نہانے کے لیے بیت الخلاء میں گئے تو وہاں سے انہوں نے اپنی بیوی کو آواز دی, تو ابھی انہوں نے جسم کے پورے کپڑے نہیں اتارے ہوں گے, تو بیوی نے پوچھا کیا معاملہ, کہنے لگے وہ جو میری سلوار قمیص ہے اس کی جیب میں اتنے پیسے ہیں, وہ اللہ کے راستے میں خرچ کر دو, میں نے صدقے کی نیت کر لی. خیر بیوی نے صدقہ کر دیا. جب یہ نہا دھو کے آئے تو بیوی نے کہا کہ اتنی بھی جلدی کیا تھی کہ بیت الخلاء سے کہ آپ نے غسل خانے سے مجھے بات کی اور کہا کہ اس کو کر دو. فرمانے لگے کہ میرے دل میں نیت تو آ گئی تھی, بس مجھے یہ ڈر ہوا پتہ نہیں غسل مکمل ہونے تک میری زندگی باقی ہے یا نہیں. میں نے کہا کہ میرے نیک کام میں دیر نہیں ہونی چاہیے, میں نے اسی لیے اپنے پیسے اسی وقت فقیر کے ہاتھ میں پہنچا دی. تو ہمارے اکابر تو اس طرح فوراً نیکی کرتے تھے, لیکن ہم نیکی کے معاملے میں آج کل اور آج کل کرتے رہتے ہیں, اور اس لیے کتنی نیکیوں سے ہم محروم رہ جاتے ہیں. تو شیطان کا پہلا حربہ کہ نیکی کا کام فوراً نہیں کرنے دیتا, مؤخر کرواتا ہے, ڈیلے کرواتا ہے جتنا ہو سکے. پھر دوسری بات کہ اگر انسان اعمال کرنے لگ جائے تو شیطان اعمال کے دوران وسوسے ڈالتا ہے اور انسان کو کنسنٹریشن سے عمل نہیں کرنے دیتا. اس کو پتا ہے کہ اگر کنسنٹریشن کے ساتھ اس نے نماز پڑھ لی تو اس کو تو بہت زیادہ ثواب ملے گا, اس پر تو سونے کا بھاؤ لگ جائے گا. لہذا اس کے دل میں وش سے ڈالو تاکہ نہ اس کی توجہ رہے گی اور اس کی نماز کے اوپر لوہے کا بھاؤ لگے گا. اور کئی مرتبہ تو اتنے شیطانی وسوسے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ مٹی کے بھاؤ بھی نماز قبول نہیں کرتے. تو دوسرا اٹیک یہ کرتا ہے کہ وہ جب عمل کرے انسان تو عمل کے دوران اس کے دل کے اندر وسوسے ڈالتا ہے تاکہ اس کو یکسوئی نہ مل سکے, یہ نماز کو خشوع اور خضوع سے نہ پڑھ سکے. اسی طرح تلاوت بندہ کرنے بیٹھے, آپ دیکھیں کہ آگے پیچھے کوئی ایسی مشکل نہیں ہوتی, ذرا تلاوت کرنے بیٹھو بچوں کو بھی بہکا کے ساتھ کر دے گا, اور خاوند کا بھی اسی وقت فون آ جائے گا, اور سہیلیوں کے بھی اسی وقت فون آ جائیں گے, سارے دنیا کے کام اسی وقت آ جاتے ہیں. یہ کیا ہوتا ہے, اصل میں شیطان لوگوں کے ذہنوں میں بات ڈال رہا ہوتا ہے اور اس کو یہ توجہ اس کی ہٹا رہا ہوتا ہے تاکہ یکسوئی سے قرآن مجید کی تلاوت نہ کر سکے. تو شیطان کا پہلا حربہ کہ عمل کرنے میں لیٹ کروانا. جی میں نے چہرے پہ سنت تو سجانی ہے, شادی کے بعد سجاؤں گا. اور اگر نوجوان لڑکا ایسا کرنے لگے تو ماں باپ کہتے ہیں اچھا رکھنی ہے تو شادی کے بعد بے شک رکھ لینا. یہ جو کل کی بات آئندہ کی بات, یہ 100% شیطان کا حملہ ہوتا ہے. دوسری بات, عمل کرنے کے دوران توجہ کا نہ ہونا, یہ شیطان کا دوسرا حملہ. اور اگر بندہ عمل کر لے تو شیطان پیچھے نہیں ہٹتا. اب شیطان تیسرا حملہ یہ کرتا ہے کہ کیے ہوئے عمل کو ضائع کرواتا ہے. بھئی کیے ہوئے عمل کیسے ضائع ہوتے ہیں؟ سبحان اللہ, کیے ہوئے عمل حسد کی وجہ سے ضائع ہوتے ہیں. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا, الحسد یأکل الحسنات کما تأکل النار الحطب. جس طرح آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے, حسد انسان کی نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے. اب بتائیں کہ کی ہوئی نیکیاں ضائع کروا دی, یا کوئی شرکیہ عمل یا بات کروا دیتا ہے, اس لیے کہ کوئی بھی شرکیہ کام کرنے سے لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُ. قرآن مجید میں ہے کہ پچھلے ساری زندگی کے عمل ضائع ہو جاتے ہیں. یا کسی کی غیبت کروا دی, تو غیبت کروانے سے کیا ہوتا ہے کہ اس بندے کے نیک عمل کسی اور کو دے دیے جاتے ہیں, گویا یہ عمل سے محروم ہو گیا. اب بتائیں
ہمارے دل میں کتنوں کے بارے میں حسد ہے، کتنوں کے بارے میں کینہ ہے، کتنوں کی ہم غیبت کرتے ہیں، اور کتنی باتیں ایسی کر جاتے ہیں جو شرکی ہوتی ہیں، تو عمل کہاں بچے؟ تو یہ شیطان کا حملے کا تیسرا جو ہے وہ حصہ ہوتا ہے۔ تو تین مختلف طریقوں سے شیطان انسان کے عملوں کو ضائع کروا دیتا ہے، اور قیامت کے دن انسان اٹھے گا، اس کے پاس ایک نیکی بھی نہیں ہوگی۔ تو مومن کو جو چھ غم ہوتے ہیں، ان میں پہلا غم اہل و عیال ذکر سے غافل نہ کر دیں، دوسرا غم دنیا آخرت سے غافل نہ کر دے، تیسرا غم شیطان اعمال کو باطل نہ کر دے، چوتھا غم اکرامن کاتبین نافرمانی نہ لکھ لیں۔ چنانچہ اہل اللہ کے دل میں یہ بھی ہر وقت فکر ہوتی ہے، کوئی عمل ہم سے ایسا نہ ہو کہ فرشتے ہم ذرا گناہ نام اعمال کے اندر لکھ لیں۔ فرمایا ان علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ تو کراما کاتبین کو گناہ لکھنے کا موقع ہی نہیں دیتے۔ چنانچہ امام ربانی حضرت مجدد علیہ ثانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اس امت میں کئی ایسے بھی بزرگ گزرے ہیں کہ 20-20 سال تک گناہ لکھنے والے فرشتے کو ان کے نام اعمال میں گناہ لکھنے کا موقع نہیں ملا۔ سبحان اللہ، یہ کیسے خوش نصیب لوگ تھے! اس کا کیا مطلب کہ وہ فرشتے بن گئے تھے کہ گناہ ہوتا ہی نہیں تھا؟ نہیں، وہ انسان ہی تھے۔ ہاں، ان کے اندر دو صفتیں تھیں۔ پہلی صفت کہ وہ عام طور پر گناہوں سے بچتے تھے، اور اگر بالفرض تقدیر اگر کوئی سرزد بھی ہوتا تھا تو وہ توبہ میں دیر نہیں کرتے تھے، فوراً توبہ، تاکہ گناہ لکھنے والے فرشتے کے لکھنے سے پہلے وہ گناہ معاف ہو جائے۔ اب ہم کوتاہی یہ کرتے ہیں کہ اول تو گناہ کر لیتے ہیں اور دوسرا توبہ میں دیر کرتے ہیں، حالانکہ گناہ لکھنے والا فرشتہ دوپہر تک انتظار کرتا ہے، یعنی گناہ کرنے کے تقریباً 6-8 گھنٹے تک فرشتہ گناہ نہیں لکھتا۔ اگر اس دوران اس نے توبہ کر لی تو لکھتا ہی نہیں، اگر توبہ نہ کی تو پھر لکھ لیتا ہے۔ اب ہماری غفلت کی انتہا دیکھو، ایک گناہ کر لیا اور پھر فرشتے کو لکھنے کا موقع بھی دے دیا، تو ایک کوتاہی نہیں، دو کوتاہیاں کی ہم نے۔ عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ نے ایک عورت کا قصہ لکھا ہے، المرأت متکلمت بالقرآن۔ ایک عورت ان کو ملی جو ہر بات کا جواب قرآن مجید کی آیت سے دیتی تھی، جتنی باتیں انہوں نے کی اس نے ہر بات کے جواب میں قرآن کی آیت پڑھی۔ پھر انہوں نے اس کے بیٹے سے پوچھا کہ تمہاری والدہ کا کیا معاملہ؟ وہ کہنے لگا کہ میری والدہ قرآن کی حافظہ ہے، حدیث کی عالمہ ہے، اور اس کے دل میں قیامت کے دن کا اتنا خوف ہے کہ پچھلے 20 سال سے قرآن کے الفاظ کے سوا کوئی لفظ اس کے منہ سے نہیں نکلا کہ کہیں قیامت کے دن مجھے اللہ کے سامنے جواب دینا ہونا پڑ جائے۔ اب سوچیں، اگر ایسی عورتیں قیامت کے دن کھڑی ہوں گی کہ 20-20 سال تک قرآن کے سوا کوئی لفظ ان کی زبان سے نہیں نکلا ہوگا، تو وہاں ہم بھی کھڑے ہوں گے، ہر وقت ٹر ٹر کرنے والے، اس کی بات چلی تو کمنٹس پھڑکا دیے، اس کی بات چلی تو دو باتیں بول دیں، پھر بتائیں قیامت کے دن ہمارا کیا بنے گا؟ آج تو کسی کو برا کہہ دیا آسان ہے، کل جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کھڑا کر کے پوچھیں گے، بتاؤ تم نے فلاں کو ذلیل کیوں کہا تھا، بتاؤ تم نے فلاں کو کمینہ کیوں کہا تھا، بتاؤ تم نے فلاں کو بے ایمان کیوں کہا تھا، ثابت کرو، بتائیں اس وقت ہمارا کیا حال ہوگا جبکہ انبیاء بھی تھرتے ہوں گے۔ تو واقعی ہم اس سلسلے میں بہت کوتاہی کرتے ہیں کہ ہم گناہ بھی کر بیٹھتے ہیں اور پھر کرامن کاتبین کو لکھنے کا موقع بھی دے دیتے ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اول اللہ سے حفاظت مانگیں کہ ہم گناہ ہی نہ کریں، اور دوسرا اگر سردد ہو جائے تو فوراً توبہ کریں۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں،
انما التوبه على الله للذين يعملون السوء بجهاله ثم يتوبون من قريب. کہ جہالت کی وجہ سے وہ ایسا عمل کر تو بیٹھتے ہیں مگر فوراً توبہ کر کے اپنے اللہ کو منا لیتے ہیں. پانچواں غم جو مومن کو اس دنیا میں ہوتا ہے وہ یہ کہ ملک الموت کہیں غفلت میں نہ پکڑ لے, کہ ایسا نہ ہو کہ ہم غافل ہوں اور اچانک ملک الموت ہماری روح نکالنے کے لیے آ جائے. چنانچہ وہ ہر وقت اللہ کی طرف متوجہ رہتے تھے. فرماتے تھے جو دم غافل سو دم کافر, جو سانس غفلت میں گزر گیا گویا کہ وہ سانس کفر کی حالت میں گزر گیا. تو ایک لمحہ بھی انسان اللہ سے غافل نہ ہو. چنانچہ کتنے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کو اچانک موت آ جاتی ہے, انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوتا کہ ہمیں اتنا جلدی موت آ جائے گی, لیکن اللہ کی طرف سے لکھا ہوا ایسا ہے. آج غور کریں ایکسیڈنٹ میں کتنے لوگ مرتے ہیں, کتنے لوگ ہیں ہارٹ اٹیک ہوا اور اسی وقت فوت ہو گئے, اچانک موت آ جاتی ہے. برین ہیمریج ہوا اور اس کے بعد کوما میں چلے گئے, توبہ کی فرصت نہیں ملی. موت کب آنی ہے یہ انسان نہیں جانتا. چنانچہ کراچی میں ایک آدمی بجلی کی تار کا کام کر رہا تھا پانچویں منزل پر, پاؤں جو پھسلا تو وہ پانچویں منزل کے نیچے زمین پہ آ گرا, مگر اللہ کی شان دیکھیں, نہ اس کو زخم آیا نہ اس کی ہڈی ٹوٹی نہ کوئی اور ایسا مسئلہ ہوا. ایسے لگتا تھا جیسے کسی نے ہاتھوں پہ اس کو لے کر زمین پر لٹا دیا. اب وہ بھی بڑا خوش, گھر والے بھی بڑے خوش, لوگ آ کے مبارکباد دینے لگے. دو دن گزرے کہ اس کے دو دوست آئے اس سے ملاقات کرنے کے لیے, انہوں نے بھی مبارکباد دی اور کہا ہے ان میں سے ایک نے کہ یار تمہیں اللہ نے نئی زندگی دی تو ہمیں مٹھائی تو کھلاؤ. وہ کہنے لگا یہ میرے گھر کے بالکل سامنے ایک سویٹ کی شاپ ہے, میں ابھی آپ کے لیے وہاں سے نا تازہ مٹھائی لے کے آتا ہوں. یہ کہہ کے وہ اپنے ڈرائنگ روم سے گھر آیا کہ تاکہ پیسے لے اور دکان پر جائے, تو گھر میں فرش تازہ تازہ دھویا ہوا تھا. جو اس نے باہر نکل کے پاؤں رکھا, پاؤں پھسلا, سر کے بل گرا اور وہیں اس کی موت آ گئی. واہ اللہ تیری قدرت, پانچویں منزل سے زمین پر گرتا ہے کیونکہ وقت نہیں آیا تو محفوظ رہتا ہے, اور جب وقت آ گیا تو گیلے فرش کے اوپر پاؤں جو ہے پھسلتا ہے اور بندے کو موت آ جاتی. تو کس کو پتا کہ موت کا وقت کب ہے؟ اس لیے ہر وقت انسان موت کے لیے تیار رہے. کہتے ہیں کہ حضرت خواجہ فضل الدین عطار رحمت اللہ علیہ عطر کا کام کرتے تھے اور نوجوان تھے اور اپنی غفلت کی زندگی تھی عام جیسے ہوتی ہے. ایک دن بیٹھے ہوئے تھے کہ ایک بوڑھا آیا اور آ کر نہ ان کی عطر کی شیشیوں کو دیکھنے لگا. تو انہوں نے اس سے پوچھا بابا کیا دیکھتے ہو؟ اس نے کہا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہاری جان اتنی شیشیوں میں اٹکی ہوئی ہے, یہ جان کیسے نکلے گی؟ ان کو غصہ آیا, انہوں نے کہا جیسے آپ کی نکلے گی ویسے میری نکلے گی. جب یہ کہا تو اس بوڑھے نے چادر اس کے پاس تھی وہیں زمین پر لیٹ گیا اور کہنے لگا میری تو یوں نکلے گی, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. جب انہوں نے آگے بڑھ کے دیکھا تو وہ فوت ہو چکا تھا. یہ واقعہ تھا جس پر انہوں نے توبہ کی اور پھر یہ نیک بنے اور پھر انہوں نے تذکرۃ الاولیاء جیسی مقبول کتاب لکھ دی. چنانچہ ایک بزرگ تھے, ان کی کچھ کیفیت آخری لمحات والی تھی, تو وہ چارپائی پر اللہ سے لو لگائے لیٹے ہوئے تھے. ان کی ایک بیٹی تھی چھوٹی سی, اس کی عمر تھی کوئی اڑھائی سال تین سال, اپنے باپ سے بہت محبت کرتی تھی. تو وہ بیٹی کمرے میں آئی اور ابو سے کہنے لگی ابو آپ آنکھیں کھولیں, آپ جاگیں, آپ میرے ساتھ کھیلیں, مگر وہ تو خاموش اسی طرح لیتے رہے, انہوں نے کوئی رسپونڈ نہ کیا. اب اس پر وہ چھوٹی سی بچی جو تھی وہ ان سے روٹ گئی, ابو آپ مجھ سے نہیں بولتے, اچھا میں آپ سے نہیں بولتی,
और दूसरे कमरे में जाकर रोना शुरू कर दिया। माँ ने पूछा, बेटी क्यों रोती हो? उसने कहा, अब्बू मुझसे नहीं बोलते, मैं अब्बू से नहीं बोलती, मैंने काटी कर ली। तो माँ उसको उठा के ले आई और अपने मियाँ से कहने लगी, देखे ना, ये हफ्सा आपसे नाराज हो गई है, आप क्यों नहीं आंखें खोलते, क्यों नहीं इससे बातचीत करते। जब बीवी ने ये कहा तो हामिद ने आंख खोली, फरमाया, कौन सी हफ्सा और कैसी हफ्सा, हमने तो अपने यार को मना लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह, और उनकी वफात हो गई। जिन्होंने मेहनतें की होती हैं, मौत के वक्त वो मखलूक को कहां पहचाने, फिर तो वो यही कहेंगे मौत के वक्त, कौन सी हफ्सा और कैसी हफ्सा, हमने तो अपने यार को मना लिया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह। तो इंसान ऐसी जिंदगी गुजारे कि मौत के वक्त उसको ईमान पर जाने की सआदत नसीब हो जाए। अब इसका एक जो है वो हल सुन लीजिए। हदीस पाक में आता है कि जो बंदा मिसवाक की पाबंदी करता है, यानी वुजू करते हुए मिसवाक करना सुन्नत मुबारका है, जो इसकी पाबंदी करता है, तो हदीस पाक में है कि सुन्नत मिसवाक की पाबंदी करने से अल्लाह ताला आखिर वक्त में उसको दो इनाम देते हैं। पहला इनाम, मलकुल मौत आते हैं और शैतान को मारकर उस बंदे से दूर भगा देते हैं कि ये आखिरी वक्त में कहीं खलल न डाल दे, और दूसरा उस बंदे को बता देते हैं कि तुम्हारी रूह कब्ज करने के लिए आया हूं ताकि वो कलमा पढ़ सके। अब बताएं कि मिसवाक की सुन्नत की पाबंदी पर कितना बड़ा इनाम मिला। एक तो शैतान को, बदबख्त शैतान को भगा दिया गया, और दूसरा कलमा याद दिला दिया गया। काश कि अल्लाह ताला हमें भी कलमे के साथ इस दुनिया से जाने की तौफीक अता फरमाए। और दूसरा, हमारे बुजुर्गों ने लिखा है कि जो अल्लाह वालों की सोहबत में रहता है, उनसे ताल्लुक जोड़ता है, तो फरमाया कि ला यशका जलीसहुम, उनके पास बैठने वाला बदबख्त नहीं होता। और मुहद्दिसीन ने लिखा कि बदबख्त वो होता है जो आखिरी वक्त में ईमान से महरूम हो जाए। अब जब हदीस में नबी साहब ने फरमाया कि अल्लाह वालों से ताल्लुक रखने वाला बदबख्त नहीं होता, इसका मतलब कि इसकी बरकत से अल्लाह आखिरी वक्त में फिर कलमे की तौफीक अता फरमा देते हैं। छठा गम जो मोमिन को इस दुनिया में होता है वो ये कि कहीं किसी अमल पर अल्लाह ताला नाराज ना हो और अल्लाह ताला की खुफिया तदबीर इंसान को ईमान से महरूम न कर दे। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, सनस्तदरिजुहुम मिन हैसु ला यालमून, के बाद ऐसे लोग होते हैं, नेकियां कर रहे होते हैं, हम आहिस्ता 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 उनको दर्जा बदरजा इस तरह नीचे उतारते हैं, उनको पता भी नहीं चलता और वो नेकियों से महरूम हो जाते हैं। ये एक ऐसा गम है जो हर मोमिन के दिल में है, इसीलिए आखिरी लम्हे तक बंदा अपने बारे में कुछ नहीं कह सकता। इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह का आखिरी वक्त था तो आप फरमाते थे ला, फिर कहा ला, फिर कहा ला, तब ये संभल गई तो शागिर्दों ने पूछा कि हजरत पूरा कलमा क्यों नहीं पढ़ रहे थे, सिर्फ ला ला पढ़ रहे थे। फरमाया कि नहीं, बात यह है कि उस वक्त शैतान मेरे सामने आया और कहने लगा, अहमद बिन हंबल तो ईमान बचा के दुनिया से चला गया, और मैं उसको कह रहा था ला, वो बदबख्त अभी नहीं, जब तक मेरी आखिरी सांस खत्म नहीं हो जाती मैं तेरे फितने से अमन में नहीं हूं। इतना डरते थे कि कहीं ईमान से हम महरूम ना हो जाएं, आखिरी वक्त में कहीं हमसे ईमान छीन ना लिया जाए। चुनाचे हदीस पाक में आता है, जब मेरे सामने फरमाया, कुर्ब क़यामत में एक जमाना आएगा, युस्बिहु मुमिना व युमसी काफिरा, एक आदमी सुबह उठेगा ईमान वाला होगा, रात सोने के लिए बिस्तर पे जाएगा ईमान से खाली होगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नेक बंदे अपने अनवार व बरकात के साथ जिस तेजी से इस दुनिया से रुखसत हो रहे हैं, ये दुनिया अपने अंजाम को पहुंचना चाहती है,
جن کے دلوں میں اوز پہاڑ کے برابر ایمان، وہ اتنے متفکر ہیں کہ جیسے ہر لمحے اتنے مرتد ہونے کا خوف ہو۔ اب ایسے حال میں ہم جیسے لوگ غفلتوں کی زندگی گزار رہے ہیں، دنیا کی عیش و آرام میں پڑے ہوئے ہیں، جیسے ہمیں تو موت آنی ہی نہیں۔ یہ کتنی بڑی غفلت ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس دنیا کی حقیقت کو سمجھنے کی توفیق دے، کہیں ہم بھی دھوکہ کھانے والے نہ بن جائیں اور آخرت کی تیاری سے غفلت برتنے والے نہ بن جائیں۔ اللہ تعالی ہمیں اس دنیا کی امتحان گاہ میں تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور قیامت کے دن میں اللہ تعالی ہمیں کامیاب فرمائے۔ اس دن اعلان ہو جائے فلا بندہ کامیاب ہو گیا، آواز دی جائے گی، فرشتے کہیں گے فلاں کا بیٹا فلاں کامیاب ہو گیا، سعید ہوں گے وہ لوگ جو بخشے جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرمائے، اور دنیا کے ہر قسم کے فتنوں سے اللہ ہمیں محفوظ فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ابھی دعا سے پہلے توبہ کے کلمات پڑھیں گے، بعض لوگ جو بیعت ہونا چاہتے ہیں ان کی طرف سے بھی پیغام ہے، اور جو گناہوں سے توبہ تائب ہونا چاہتے ہیں ان کی طرف سے بھی میسج ہے کہ توبہ کے کلمات پڑھنا چاہتے ہیں۔ تو جو بیعت کرنا چاہتے ہیں وہ بیعت کی نیت کر لے، جو آگے میں بیعت ہیں پہلے سے یا کسی اور شیخ سے، وہ صرف توبہ کی نیت کر لیں، اور اگر بیعت کی تجدید کرنی ہو تو پھر توبہ اور بیعت دونوں کی نیت کر لیں، انشاءاللہ توبہ بھی ہوگی بیعت بھی ہو جائے گی۔ یہ نیت کر لیجئے کہ پچھلے گناہوں سے ہم نے سچی پکی توبہ کی اور آئندہ نکوکاری کی زندگی گزارنے کا دل میں عہد اور ارادہ کیا۔ الحمدللہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفى، اما بعد، یہ کلمات سچے دل کے ساتھ پیچھے پیچھے پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا الہ الا اللہ، محمد الرسول اللہ، آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، آمنت باللہ کما ہوا بأسمائه وصفاته وقبلت جميع احکامه اقرار باللسان وتصدیق بالقلب، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله، استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب اليه برحمتك يا ارحم الراحمين۔ اب ان کلمات کو پڑھنے سے آپ تو بتائف ہو چکی ہیں، بیعت ہو چکی ہیں، چند اعمال ہیں جن کو باقاعدگی سے کریں گی تو اللہ تعالیٰ دل کو منور کریں گے۔ پہلی بات ہے 100 مرتبہ صبح و شام درود شریف پڑھنا، 100 مرتبہ صبح و شام استغفار پڑھنا، روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کرنا، پھر چلتے پھرتے ہر وقت دل میں اللہ تعالیٰ کا دھیان رکھنا، اور پانچویں بات کہ صبح و شام 15-20 منٹ فارغ ہو کر اللہ سے لو لگا کر بیٹھنا اور اپنے دل میں اللہ کو یار کرنا، اس کو مراقبہ کہتے ہیں، ذکر قلبی کہتے ہیں۔ انشاءاللہ ان اعمال کو آپ باقاعدگی سے کریں گی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی رحمتیں ہوگی اور دل کو اللہ تعالیٰ نور سے منور فرمائیں گے۔ اس کی مشق کر لیجئے، چنانچہ تھوڑی دیر کے لیے سب مراقبہ کر لیں، آنکھوں کو بند کر لیں، سر کو جھکا لیں، دنیا اور جو کچھ دنیا میں ہے اس سے ہٹ کٹ کے اللہ رب العزت کی یاد میں ڈوب جائیں۔
आह जाती है असर को खींच लाने के लिए, बादलों हट जाओ दे दो राह जाने के लिए। ऐ दुआ फरियाद कर अर्शे बरी को थाम के, ऐ खुदा रुख फेर दे अब गर्दिशे अय्याम के। खल्क के रांधे हुए दुनिया के ठुकराए हुए, आए हैं अब तेरे दर पर हाथ फैलाए हुए। हक परस्तों की अगर की तूने दिल जोई नहीं, ताना देंगे बुत के मुस्लिम का खुदा कोई नहीं। हक परस्तों की अगर की तूने दिल जोई नहीं, न देंगे बुत के मुस्लिम का खुदा कोई नहीं। रहम कर अपने न आईने करम को भूल जा, हम तुझे भूले हैं लेकिन तू न हमको भूल जा। खार है बदकार है डूबे हुए जिल्लत में है, जो भी है आका तेरे महबूब की उम्मत से है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। दुआ कर लीजिए। سبحان ربي العلى الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اے کریم آقا، ہم آپ کے عاجز مسکین بندے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، خطاؤں سے درگزر فرما، عیبوں کی پردہ پوشی فرما، اللہ ہماری نگاہوں کو پاک فرما، دلوں کو صاف فرما، دینوں کو اپنی محبت سے لبریز فرما، اپنے عشق کی آتش ہمارے سینوں میں پیدا فرما، ہمارے انگنگ سے اپنے ذکر کو جاری فرما، روئے روئے سے اپنے ذکر کو جاری فرما، ہڈی ہڈی بوٹی پوٹی میں اپنی محبت پیدا فرما۔ اے کریم آقا، جو گناہ ہم نے دن میں کیے معاف فرما، جو راتوں میں کیے معاف فرما، جو محفل میں کیے معاف فرما، جو تنہائیوں میں کیے معاف فرما، اللہ جو ارادے سے کیے وہ بھی معاف فرما، جو بنا ارادے کے ہوئے وہ بھی معاف فرما، جو گناہ یاد ہیں وہ بھی معاف فرما، جو کر کے بھول گئے وہ گناہ بھی معاف فرما۔ اللہ ہمیں گناہوں کی ذلت سے محفوظ فرما، اور ہمیں طاعات کی عزت نصیب فرما، تقوی و طہارت کی زندگی نصیب فرما، رزق حلال عطا فرما، صدق مقال عطا فرما۔ اے اللہ، آنے والے وقت کو گزرے وقت سے بہتر فرما، آنے والی زندگی کو گزری زندگی کا کفارہ بنا۔ میرے مولا، اپنی مدد اور اپنی نصرت شامل حال فرما۔ اللہ مہربانی کے ساتھ ذلت سے محفوظ فرما، علت سے محفوظ فرما، ہمیں قلت سے محفوظ فرما۔ اللہ دوستی کے رنگ میں دشمنی کرنے والوں سے بھی محفوظ فرما، جان مال کی حفاظت فرما، عزت آبرو کی حفاظت فرما، اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما، اولادوں کو نیکوکار بنا، فرما بردار بنا، ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، جن گھروں میں جوان بچے بچیاں موجود ہیں اللہ ان بچوں کے مستقبل کو روشن فرما، ماں باپ کے لیے فرض ادا کرنے آسان فرما۔ اللہ جو جنہوں نے دعاؤں کے لیے پیغام دیے یا ہم سے توقعات رکھتے ہیں، اللہ ان سب کی دلوں کی نیک مرادوں کو پورا فرما، اٹکے کاموں کا ہونا آسان فرما، الجھے کاموں کو اپنی رحمت سے سلجھا۔ یہ مرد یا عورتیں ازدواجی زندگی کی پریشانیوں میں مبتلا ہیں، اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما۔ اے کریم آقا، جب بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرما۔ یہ دین کے طلبگار ہیں،
اللہ ان کے لیے دین پر عمل کرنے کے راستے ہموار فرما. کریم آقا اپنے مقبول بندوں اور بندیوں کی فہرست میں ہمارا بھی نام شامل فرما. اے اللہ ہمیں بار بار اپنے گھر کا دیدار عطا فرما, اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے در کی حاضری نصیب فرما. کریم آقا ہماری ان دعاؤں کو اپنی رحمت سے قبول فرما. ہمارے والدین, عزیز اقارب, مشائخ جو دنیا سے فوت ہو چکے, اللہ ان کی مغفرت فرما. جن کی آپ نے مغفرت کر دی, اللہ ان کو قلوب کے اعلیٰ ترین درجات عطا فرما. قیامت کے دن نبی علیہ السلام کے ہاتھوں حوض کوثر جہنم عطا فرما. اللہ جنت میں ان کے قدموں میں جگہ نصیب فرما. صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.